سیدا سر دربار، سیدا رائے سر دربار، دختر شاہ امم بنت طاغوت شکن، ایک طرف پہلو زخمی کی چبھن اور ہاتھوں میں ولایت کا علم، رب اکبر کی قسم لڑکھڑائے سر دربار ستم، لڑکھڑائے سر دربار ستم، غاصبوں کرسی نشینوں کے قدم، لے جائے بنت محمد کے علم، کانپ اٹھتا ہے مورخ کا قلم، چار جانب ہے شقاوت کے علاؤ کا دھواں، کور چشموں کے مقابل ہے سلونی کی زبان، منتظر ہوں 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 منتظر سر آغاز تلاوت کیے وحدت کے سخن، رب غفار کی تمجید و ثنا جود و کرم، ملکہ عرش نے پھر باب رسالت کھولا، ظلمت شب میں بڑھے صبح نبوت کے قدم، گنگ تھے اہل ستم وجد میں لوح قلم، اور زمین بوس ہوئے ظلم و شقاوت کے صنم، منتظر ہوں منتظر ہوں منتظر ہوں منتظر ہوں، پھر شریعت کے اصولوں کو معانی بخشے، نور قرآن کی عظمت کے سخن دار آئے، دین و ایمان کو براہی نتا فرمائے، دفتن لہ جائے بیدار نے کروٹ بدلی، سر دربار کھڑی ہوں شک و لغزش سے بری ہوں، فاطمہ بنت نبی ہوں، منتظر ہوں منتظر ہوں منتظر ہوں، تم تو خاشاک ہے ذلت کے بیابانوں میں، میرے بابا نے تمہیں اس نے رہائی بخشا، تم نے جب کفر رسالت کے مقابل پایا، بھاگ اٹھے سر میدان بھگوڑے بن کر، جافشا مرد مجاہد تھے علی شیر جلی، ٹوٹ پڑتے تھے سر رسم و اجل کی صورت، مرد میدان علی حق کے نگہبان علی، زمین فتح مبین رب کی جلی شان علی، لے جائے حق میں اتر آئے کئی رنج و ملال، سر دربار کھڑی ہوں شک و لغزش سے بری ہوں، فاطمہ بنت نبی ہوں، منتظر ہوں منتظر ہوں منتظر ہوں، روح پر زخم ہے اور دل میں جدائی کی کسک، چار سو شولہ فشا بس کی جاسوس تپش، پھر اٹھایا سر دربار وراثت کا سوال، ارق آلود ہوئے کرسی نشینوں کے جلال، پھر پڑھا لے جائے ربی میں وراثت کا نصاب، چار سو پھیل گیا نطق سلونی کا شباب، منتظر ہوں منتظر ہوں منتظر ہوں،
علم و حکمت کے چراغوں کو بجھانے والوں، خم کے پیمانے ولایت کو بھلانے والوں، بغض ابلیس کے شعلوں کو جلانے والوں، نیزہ و خنجر و تلوار اٹھانے والوں، لے کے اٹھو گے سرے حشر خساروں کا وبال، توق رسوائی میں سر پاؤ گے وحدت کا جلا. منتظرون انا منتظرون، منتظرون انا منتظرون. لہجہ حق سے لرزنے لگا ایمان ستم، اور سینے میں اٹکنے لگے طاغوت کے دم، دشت صفاق میں لہرائے ولایت کے علم، پھر دیا مجمع انصار کو دستور قیام، اے بنی قیلہ اٹھو حق کے مددگار بنو، دشت ظلمت میں ولایت کے طلبگار بنو، تم تھے امت کے نگہبان رسالت کے رفیق، عزم و ہمت میں جری آل پیمبر کے حلیف، تم نے بھی اجر رسالت سے خیانت کر لی، غاصب و کرسی نشینوں کی اطاعت کر لی، پھیر لی آنکھ رسالت سے بغاوت کر لی، بیعت سر میں ولایت سے عداوت کر لی، اب سر حشر اٹھاؤ گے گناہوں کے وبال، رب اکبر کا غضب اور قہر کے بونچا. منتظرون انا منتظرون، منتظرون انا منتظرون. تن پہ زخموں کی کسک، روح میں امبو ہے ملال، ذوق سے جھکتی کمر اور قدم اٹھنا محال، دل میں پیوست ہے اغیار کے گستاخ سوال، دل میں پیوست ہے اغیار کے گستاخ سوال، کتنی صدیوں سے لحد ہے تیری غربت کی مثال.